الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنتم العلون إن كنتم مؤمنين صدق الله العلي العظيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے سب سے پہلے آقا نامدار مدینے کے تاجدار امت کی غمخوار حضور احمد مصطفیٰ محمد حضور صلی اللہ تعالی بے کس پناہ میں اپنی محبتوں کا ثبوت پیش کریں پڑھیں بابا ذکر اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سرزمینِ السیہ بھوج میں پہلی مرتبہ حاضری کا شرف حاصل ہوا, بالخصوص ہمارے محب گرامی اہل وقارانِ جناب ڈاکٹر عالم صاحب اللہ ان کی دعوت محبت پر یہ ناچیز حاضر ہوا. میں نے بڑے چرچے سنے تھے السیہ بھوج کے, اور پیلی بھیت کی سرزمین سے میں چرچے سنتا ہوا آیا کہ السیہ بھوج کے لوگ بہت اچھا سنتے ہیں, بہت تعداد میں سنتے ہیں, لیکن معاملہ برعکس پایا, معاملہ اپوزٹ پایا. خیر اس بات کی قابل ٹینشن نہیں لیتا ہے, اگر ایک بندہ بھی سنے گا تو محبت سے سنا ہوگا, اس لیے کہ ہم نذرانوں پہ بکنے والے نہیں ہیں. کہ نذرانہ لے کر کے آتے ہیں انہیں ٹینشن ہوتی ہے کہ پبلک نہیں ہوگی تو معاملہ گڑبڑ رہے گا. آپ محبت سے سنیں, محبت سے انشاءاللہ کریم سنانے کی کوشش کروں گا, تفریق کا ماحول بالکل نہ بنا ہے, اور جو جملے میں بولوں اس کو دل کی تختی پر نوٹ کرنے کی کوشش کریں. شعر پڑھتا ہوں, آپ کی محبتوں کا جائزہ لیتا ہوں. درس قرآن اگر ہم نے بھلایا ہوتا, درس قرآن اگر ہم نے بھلایا ہوتا, یہ زمانہ نہ زمانے نے دکھایا ہوتا. درس قرآن اگر ہم نے بھلایا ہوتا, یہ زمانہ نہ زمانے نے دکھایا ہوتا. ایک شاعر کیا بول تھا کہ سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے, سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے, ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے, ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے. اور سینوں میں سجا لو تو بنے بات, سینوں میں سجا لو تو بنے بات, صرف طاقوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے, صرف طاقوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے. محترم سامعین حاضرین, دور حاضر کے حالات سب کی نگاہوں کے سامنے ہیں. آج ہم خاموش ہیں مسلمانوں, آج ہم سے بار بار ہمارے علماء شورا نقبا اسٹیجوں پر آتے ہیں اور بار بار کہتے ہیں سبحان اللہ کی صدا بلند کیجیے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اپنے لیے کہتے ہیں, لیکن مسلمانوں بلکہ آپ سبحان اللہ کہیں گے تو آپ کا فائدہ ہوگا. سبحان اللہ کی وہ صدا ہے, سبحان اللہ کی وہ آواز جب مومن اپنی زبان سے ادا کرتا ہے سبحان اللہ, تو عرش الہی ہلنے لگتا ہے, عرش الہی جھومنے لگتا ہے. جب عرش الہی جھومتا ہے فرشتے پوچھتے ہیں اے عرش اعظم تو کب تک ہلتا رہے گا, تو کب تک جھومتا رہے گا؟ تو عرش اعظم بڑا پیارا جواب دیتا ہے, اے ملائکہ فرشتوں میں ہلتا رہوں گا, جھومتا رہوں گا. فرشتے پوچھتے ہیں بڑے پیار سے اے عرش اعظم تو کب تک ہلتا رہے گا, کب تک جھومتا رہے گا, تو کیوں جھوم رہا ہے؟ تو عرش الہی جواب دیتا ہے, عرش اعظم جواب دیتا ہے, اے فرشتوں سنو سنو, اس سرزمین السیہ بھوج میں ایک جلسہ ہو رہا ہے, وہاں پر اللہ کے بندے بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں پر اللہ کے بندے ذکر رسول ذکر خدا سن رہے ہیں, ذاکرین ذکر کر رہے ہیں, سامعین سن رہے ہیں. جب سامعین سن کر کے
زاکرین کے لفظوں کو سن کر کے سبحان اللہ کہتے ہیں تو میں جھومنے لگتا ہوں. عرش الہی سے فرشتے پوچھتے ہیں اے عرش الہی کیا تو ہلنا بند نہیں کرے گا, کیا تو جھومنا بند نہیں کرے گا؟ تو عرش اعظم بڑا پیارا جواب دیتا ہے, السیا فوج کے مسلمانوں اب میں تو دعویٰ کرتا ہوں کہ آپ خاموش نہیں رہیں گے بلکہ سبحان اللہ کی صدا بلند کریں گے. عرش اعظم جواب دیتا ہے جب تک السیا فوج کے زندہ دل مسلمانوں کو جو سبحان اللہ کہہ رہے ہیں اللہ ان کو بخش نہیں دے گا میں جھومتا رہوں. یہ منبر رسول سے صدایں بار بار دی جاتی ہیں کہ سبحان اللہ کی صدا بلند کریں, سبحان اللہ کی صدا بلند کریں, آپ کے نام اعمال میں اضافہ ہوگا, آپ کی نیکیوں میں اضافہ ہوگا, کریڈٹ آپ کو جائے گا, آپ کو اس کا فائدہ ملے گا. آج ہم فائدہ تلاش کر رہے ہیں دوسری اشیاء میں, دوسری چیزوں میں ہم فائدہ طلب کر رہے ہیں. مسلمانوں اللہ کے ذکر کو چھوڑ کر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے, اللہ اس کے رسول کا ذکر چھوڑ کر کے کامیابی پکڑنا چاہو گے تو آپ کامیابی ڈھونڈتے رہ جاؤ گے, کامیابی نہیں ملے گی. اپنے کردار کو اٹھا کر کے دیکھو, اپنے اسلاب کا طریقہ اٹھا کر کے دیکھو, اپنے بخار کو پہچانو. ہماری تاریخ گواہ ہے مسلمانوں, دشت و دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, دشت و دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بہرے ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے, بہرے ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. آج عشق مصطفیٰ ہمارے سینوں سے نکل چکا ہے. میں نے آیت کریمہ پڑھی ہے وَأَنتُمْ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ, جس کا ٹرانسلیشن, جس کا انوباد, جس کا مطلب یہ ہے, جس کا ترجمہ یہ ہے کہ تم ہی بلند ہو, شرط یہ ہے کہ ایمان والے بن جاؤ. مسلمانوں بلندیاں تمہارے لیے ہے, عزت تمہارے لیے ہے, چاہو جلالت تمہارے لیے ہے, سب کچھ تمہارے لیے ہے, دنیا کی نعمتیں تمہارے لیے ہے, دنیا کے خزانے تمہارے قدموں میں آ جائیں گے, دنیا کی نعمتیں تمہارے پیروں میں آ جائیں گی, دنیا کی ہر چیز تمہارے قدموں میں مچلے گی, سب کچھ تمہارے لیے ہوگا, عزت تمہارے لیے ہوگی, تمہارے لیے شرمت ہوگی, تمہارے لیے مان و متا ہوگا, تمہارے لیے ویلتھ ہوگی, ہیلتھ ہوگی, تمہارے لیے پراپرٹی ہوگی, ہر چیز تمہارے لیے ہوگی. لیکن مسلمانوں یہ کب ہوگا ہمارے لیے؟ یہ عزتیں ہم کو کب ملے گی؟ یہ جاہ و جلالت ہم کو کب ملے گی؟ یہ رتبہ ہم کو کب ملے گا؟ یہ عزتوں کا تاج محل ہمارے سر پہ کب رکھا جائے گا؟ وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ, یہ سب کچھ تمہارے لیے جب ہوگا جب تم مومن بن جاؤ. مومن کہتے کسی ہیں, ایمان والا کہتے کسی ہیں. ایمان والا اس کو کہتے ہیں جس کے دل میں نبی کی محبت ہو, جس کے دل میں نبی کا پیار ہو. آج نبی کا پیار ہمارے دلوں سے ختم ہو چکا ہے. اگر نبی کا پیار ہوتا میں سمجھتا ہوں الصیا فوج کے مسلمانوں یہ مجمع اتنا نہیں ہوتا بلکہ یہاں قدم رکھنے کی جگہ بھی نہ ہوتی. قسم خدا کی اگر دلوں کے اندر ذرا سی نبی کی محبت ہوتی تو آج آپ یہ سوچ کر نہیں کہ علماء آ رہے ہیں, آپ یہ سوچ کر نہیں کہ جلسہ سجایا گیا, بلکہ آپ دل میں یہ خیال کر کے آتے, ذہن میں تصور لے کے آتے کہ نبی کا جلسہ ہے, کسی دنیا دار کا نہیں ہے, کسی لیڈر کا نہیں ہے, کسی منتری کا نہیں ہے, یہ پروردگار عالم کے پیارے محبوب کا ذکر ہو رہا ہے, اسی محبت میں چلے آتے تو میں سمجھتا سنی مسلمان کے ناطے زندہ باد زندہ باد, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اولیاء اکرام, نعرہ تکبیر, زندہ باد زندہ باد. دادا میاں کے عرس میں آنے والوں, ان کے فیضان سے مستفیض ہو رہے ہو, یہ اللہ والے ہیں جو ہم کو بچائے ہوئے ہیں. ورنہ ہمارے کارنامے دیکھ لو, ہماری ایکٹیویٹیز دیکھ لو, ہمارے کریا کلاپ دیکھ لو, ہماری زندگی کا چال چلن دیکھ لو, ہمارے زندگی کے ڈھنگ دیکھ لو کہ ہمیں جینے کا بھی حق نہیں ہے. ہم گناہوں کے دلدل میں ایسے پھنس گئے ہیں, ہم گناہ کر کر کے ہمارا دل اتنا سیاہ ہو چکا ہے کہ ہمیں جینے کا حق بھی نہیں ہے. لیکن کوئی ہمیں زندگی بخش رہا ہے تو کس کے صدقے میں بخش رہا ہے؟ یہی اللہ والے ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں, ان کا فیضان ہم پہ جاری ہو جاتا ہے. بیری والے دادا میاں کا فیضان ہم پہ جاری ہے, یہ وہ اللہ والے ہوا کرتے ہیں. جب اس السیا فوج میں کوئی مصیبت طاری ہونے والی ہوتی ہے, کوئی بری بات ہونے والی ہوتی ہے,
ہوتی ہے تو یہی اللہ والے اس مصیبت کو روک لیتے ہیں. طوفان آنے والا ہوتا ہے تو یہ اللہ والے اپنی نظر کرم فرماتے ہیں طوفان ٹل جاتا ہے. زلزلے آنے والے ہوتے ہیں یہی اللہ والے نگاہ کرم ڈال دیتے ہیں زلزلے تھم جاتے ہیں. جب آسمان سے بجلی گرنے والی ہوتی ہے یہی اللہ والوں کی نظر کرم ہے کہ آسمان سے بجلی زمین پر گرنے دیتے. یہی اللہ والے ہیں کہ ہمارے پاس تو زندگی جینے کا حق بھی نہیں ہے, یہ ان کا کرم ہے, اللہ والوں کا کرم ہے, دادا میاں حضور کا کرم ہے کہ ہم زندگی کو شان سے جی رہے ہیں. ان کے دامن کرم سے وابستہ ہو جاؤ, نبی کی محبت کو سینے میں بسا لو مسلمانوں. اگر نبی کی محبت سینے سے نکال دی, دل سے نکال دی, تو نہ کامیاب ہوگے نہ وہاں کامیاب ہوگے. زندگی میں کامیابی ڈھونڈتے رہو گے, سکسیسفل نہیں ہو سکتے, اتی اتیر نہیں ہو سکتے, سروتم نہیں ہو سکتے, اونچا مرتبہ نہیں پا سکتے. مسلمانوں اس نبی کا پیار دل میں بسا لو جس نبی نے تمہارے لیے رات و دن گزارے ہیں. اس نبی کی محبت کو اپنے دل میں سوا لو جس نبی نے رات رات امت کی خاطر کاٹ دی ہے. مسلمانوں تاریخ پڑھا کرو, تاریخ کے اوراق کو پلٹا کرو, تاریخ کے پنوں کو پڑھا کرو, ہماری ہسٹری میں کیا لکھا ہے مسلمانوں یہ پڑھا کرو. قسم خدا کی اگر تم نے تاریخ پڑھ لی مسلمانوں تو کبھی ہنسو گے نہیں, کبھی قہقہے نہیں لگاؤ گے, کبھی سڑکوں پہ گلیوں میں کھڑے ہو کر کے تم شان سے ہنسو گے نہیں. قسم خدا کی اگر تم نے نبی کی تاریخ پڑھ لی, اس نبی نے زندگی کیسے گزاری ہے تمہارے آنسو نہیں رکیں گے مسلمانوں. ساون بھادوں کی طرح تمہاری آنکھیں بچیں گی مسلمانوں. تم نبی کی تاریخ نہیں پڑھتے, تم تو ہسٹری آف دنیا پڑھتے ہو, ہسٹری آف ورلڈ پڑھتے ہو, نبی کی تاریخ نہیں پڑھتے, نبی کی ہسٹری کا مطالعہ نہیں کرتے مسلمانوں. تم تاریخ پڑھو, اٹھا کر کے دیکھو, آج مکملی بستروں پہ سونے والے اتراتے پھر رہے ہیں, آج فور ویلر میں گھومنے والے اتراتے پھر رہے ہیں, آج اچھا کھانے والے اتراتے پھر رہے ہیں. مسلمانوں نبی کی تاریخ اٹھا کر کے دیکھو, اس نبی نے امت سے کتنا پیار کیا ہے, اس نبی نے امت کو صبر کرنا سکھایا ہے, اس نبی نے امت کو ہر موڑ پر کوئی نہ کوئی پیغام دیا ہے. قسم خدا کی تاریخ پڑھو گے تو دل رو جائے گا, آنکھیں برسنے لگے گی, ہم تاریخ نہیں پڑھتے. تاریخ اٹھا کر کے دیکھو, نبی کا دور ہے. صدیق اکبر تپتی ہوئی دھوپ میں اپنے گھر کو چھوڑ کر کے باہر آ رہے ہیں, عمر فاروق اعظم بھی دھوپ کی تپش میں اپنے گھر کو چھوڑ کر کے باہر آ رہے ہیں, اس لیے کہ جب صدیق اکبر کو بھوک نے ستایا, حضرت عمر فاروق اعظم کو بھوک نے ستایا, پیاس کی شدت نے نڈھال کر دیا, پیاس کی شدت میں زبان سوکھنے لگی, جب دل کو قرار نہ آیا, دل کو چین نہ آیا, مسلمانوں صدیق نے اپنا گھر چھوڑا, عمر نے اپنا گھر چھوڑا, مکے کی تپتی ہوئی ریت پر عرب کی سرزمین پر پیدل چل کر کے نبی کی بارگاہ میں جا رہے ہیں. دونوں حضرات ننگے پاؤں ہے, تاریخ اٹھاؤ مسلمانوں, دل رو جائے گا, میرے تمہارے پیغمبر نے اس قدر مصیبتوں کے ساتھ زندگی مسلمانوں. تاریخ پڑھو, تاریخ کا مطالعہ کرا کرو. عمر فاروق اعظم بھی ننگے پاؤں تپتی ہوئی ریت پر چلے آ رہے ہیں, عمر فاروق اعظم صدیق اکبر دونوں چلے آ رہے ہیں, بھوک نے ستایا ہے, بھوک نے ستایا, چہرہ افسردہ ہو گیا, حسن و ملال میں ہے دونوں صحابہ کرام, جا رہے ہیں نبی کا دیدار کرنے کے لیے, اس لیے کہ بھوک نے پریشان کر دیا, بھوک نے نٹھال کر دیا, پیاس کی شدت نے توڑ پا دیا. تو نبی کا چہرہ دیکھ کر کے دل کو سکون مل جائے گا, نبی کا چہرہ دیکھ کر کے دل کو تسلی حاصل ہو جائے گی. نبی کو دیکھنے کے لیے, نبی کا دیدار کرنے کے لیے دونوں پیارے صحابی نبی کی بارگاہ میں جا رہے ہیں. کیا دیکھا, راستے میں پہنچے تھے کہ ادھر سے مدینے کا تاجدار, مکے کا تاجدار, دونوں عالم کا تاجدار اپنے گھر سے ننگے پاؤں باہر تشریف لا رہا ہے. اللہ اکبر. جب میرے آقا نے دونوں صحابیوں کو دیکھا, پوچھا عمر بے وقت کیسے, دوپہر کے وقت میں کیسے, یہ تو اصول کے خلاف ہے, یہ تو معمول کے خلاف ہے, اے عمر تم باہر کیسے ہو, اے صدیق تم باہر کیسے ہو. عمر فاروق اعظم عرض کرتے, یا رسول اللہ میں پانچ دن سے بھوکا ہوں, جب بھوک برداشت نہ ہو سکی, یا رسول اللہ اللہ کے پیغمبر پانچ دن سے بھوکا ہوں, گھر میں کچھ کھانے کو نہیں ہے, فاقہ ہو رہا ہے. جب بھوک نے ستایا تڑپایا تو آپ کے چہرے پر دعا کو دیکھنے کے لیے چلا آیا. صدیق اکبر نے بھی عرض کیا, یا رسول اللہ میں نو دن سے بھوکا ہوں, اے اللہ کے پیغمبر جب بھوک نے بے حال کر دیا, نڈھال کر دیا, تو آپ کے چہرے پر ضیاء کی زیارت کرنے کے لیے ہم دونوں آ گئے. قسم خدا کی دونوں عالم کا غم رکھنے والا, دونوں عالم کا مالک کو مختار, دونوں عالم کی گناہوں کی معافی مانگنے والا وہ پروردگار کا پیارا ہے, وہ اس کی آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہے, کتنا پیار کرتا ہے
محمد سے میرا پروردگار کا میرا پیارا محبوب پیٹ سے کرتا اٹھایا کرتا اٹھانے کے بعد عمر سے بولے صدیق سے بولے اے عمر تم پانچ دن سے بھوکے ہو اے صدیق تم نو دن سے بھوکے ہو سنو سنو تمہارا محبوب اللہ کا پیغمبر آج تیرا دن سے بھوکا ہے جب نبی کونا مکان پیٹ سے کرتا اٹھایا تو عمر نے دیکھا صدیق نے دیکھا پیارے آقا کا پیٹ پیر سے چپک چکا ہے اور پیٹ پہ پتھر بندے ہیں قسم خدا کی اتنا پیار کرنے والا محبوب ہمیں ملا ہے جس نے امت کو صبر کرنا سکھا دیا ہے جس نے امت کا غم سینے میں رکھ کر کے زندگی بسر کی ہے اب مسلمانوں ایمانداری کے ساتھ مجھے بتانا السیا بھوج کے زندہ دل مسلمانوں وہ اللہ کا پیغمبر جو بھوکا رہ کے بھی امت کو یاد کر رہا ہے وہ اللہ کا مقدس نبی جو وعدہ کر کے پیڑ سے پتھر باندھ کر کے بھی امت کو بھوکا رہنے کی تلقین کر رہا ہے صبر کی تاکید کر رہا ہے امت کے لیے دعائیں کر رہا ہے تو السیا بھوج کے زندہ دل مسلمانوں ہمارا بھی فریضہ کچھ بنتا ہے اگر ہم اس نبی کی بارگاہ میں گردن تو نہیں کٹا سکتے لیکن اتنا تو کر سکتے ہیں جب اس نبی کا نام آئے اس نبی کے جلسے سجائے جائے تو اپنے گھر کو چھوڑ کے اس کی محفل میں نعرہ تکبیر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حق زندہ باد اللہ اکبر اللہ اکبر لیکن ہم تاریخ نہیں پڑھتے مسلمانوں اس پیغمبر نے کس طرح سو بہائے ہیں ہمارے لیے وہ پیغمبر کتنا رویا گئے امت کے خاطر آج ہم تم کتنا روتے ہیں اپنے نبی کے لیے کتنی محبت کرتے ہیں اپنے نبی سے ذرا اپنے ہم گریبان میں جھانک کر کے دیکھیں اپنے دل کی ہم تختی پر لکھا ہوا دیکھنے کی کوشش کریں کہ ہمارے دل کی تختی پر کیا ہے ہمارے دل میں کتنی محبت ہے قسم خدا کی اس نبی نے امت کے خاطر زار و قطار اپنے آنسو بہائے ہیں جب میرا نبی تمہارا نبی میرا نبی دنیا میں تشریف لاتا ہے تشریف لانے کے بعد سجدے میں سر رکھ دیا عرض کی رب کی بارگاہ میں ربی حبلی امتی ربی حبلی امتی اے پروردگار عالم میری امت کو بخش دے اے پروردگار عالم میری امت کو بخش دے کتنا پیار ہے زارو قطار رویا میرا تمہارا پیغمبر میرے تمہارے پیغمبر نے اپنے اشکوں کو بہایا ہے اپنے آنسوؤں کو بہایا ہے میرے پیغمبر نے کبھی صحابہ کے درمیان بیٹھ کر کے اشک بہائے ہیں کبھی غارِ ہیرا میں ہے تو رو رہے ہیں کبھی غارِ سار میں ہے تو رو رہے ہیں کبھی سمندر کے کنارے ہے تو رو رہے ہیں کبھی جنگلوں میں ہے میرے نبی تو رو رہے ہیں کبھی سفر میں ہے تو رو رہے ہیں جب جب امت کی یاد نے میرے تمہارے پیغمبر کو ستایا تو زارو قطار رو کر کے رب کی بارگاہ میں امت کے لیے معافی مانگی ہے ایسا رویا کہ اشکوں کا دریا بہ گیا جب اس رونے پر امام عشق و محبت حضور اعلی حضرت کی نظر پڑتی ہے تو بریلی کی صدریے سے پکار اٹھتے ہیں اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سد ہوگا اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سد ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مذہب اسلام عظمت اسلام نعرہ تکبیر زندہ باد زندہ باد تڑپ جایا کرو مسلمانوں اس نبی کی پیار میں تڑپ جایا کرو قسم خدا کی اگر تم نے اپنے سینے کو محبت رسول کر نہیں نہ بنا لیا محبت رسول میں اپنے دل کو اگر مچلنے پہ مجبور کر دیا تو گارنٹی ہے کہ نبی کا پیار ایسا ہے برباد نہیں ہو سکتا ہماری عبادتیں برباد ہو سکتی ہیں نمازیں برباد ہو سکتی ہیں روزہ برباد ہو سکتا ہے حج برباد ہو سکتا ہے لیکن نبی کا پیار وہ سرمایہ ہے وہ دولت ہے یہ برباد نہیں ہو سکتا اس لیے کہ جس دل میں نبی کا پیار سما جاتا ہے وہ دن یہاں بھی کامیاب ہے وہاں بھی کامیاب ہے سب کچھ برباد ہو سکتا ہے نبی کی محبت برباد ہو سکتی مسلمانوں یہی نبی کی محبت کا معاملہ ہے بلال حبشی کی تاریخ اٹھا کر کے دیکھو آج ہم پہ تم پہ ذرا سی مصیبت آتی ہے نبی کا کلمہ پڑھنا بند کر دیتے ہیں دنیا کے خوف سے کبھی کسی لیڈر کے خوف سے اپنے گھروں میں دبک جاتے ہیں ہم نبی کے چرچے کرنا بند کر دیتے ہیں مسلمانوں اس بلال سے پوچھو جس بلال نے نبی کی محبت میں کوڑے بکھائے ہیں اس بلال سے پوچھو جس بلال نے تپتی ہوئی زمین پر لیٹ کر کے اور دنیا کو یہ ترس دے دیا ہے دنیا والوں چاہے کچھ بھی ہو جائے نبی کا کلمہ زبان سے نکالنا کبھی بند مت کرنا امیہ بن خلف نے جب بلال پر ظلم کرنا شروع کیا امیہ بن خلف وہ کافر
ظلم و تشدد کر رہا ہے. نبی کے چہیتے بلال کا وہ بلال ہے جس نے عشق مصطفیٰ میں اپنی زندگی سر کی ہے. وہ بلال ہے جو نبی کا معذر ہے. وہ بلال ہے جو نبی کے سامنے اذان پڑھا کرتا تھا. وہ بلال ہے جو نبی کی نگاہوں کے سامنے رہا کرتا تھا. امیہ بن خلف ظلم و تشدد کر رہا ہے بلال پر. بلال کے جسم ادھر پر کوڑے مار کر کے کہہ رہا ہے امیہ بن خلف, اے بلال اپنی زبان کو بند کر لے. مسلمانوں تم ذرا سی مصیبت آتی ہے تو نبی کا کلمہ پڑھنا بند کر دیتے ہو, خدا کا نام لینا بند کر دیتے ہو, زبان سے ایسے ایسے کلمے نکالتے ہو کہ جس میں کفر بھی شامل ہو جاتا ہے, اور لوگ کہنے لگتے ہیں کہ خدا کو میں ہی ملا تھا مصیبت دینے کے لیے, خدا کو میں ہی دکھا تھا مصیبتوں میں پھنسانے کے لیے. یہ جملے ہماری معاذ اللہ کا ہماری زبان سے ادا ہوتے ہیں. پوچھو اس بلال سے جب بلال پر امیہ بن خلف کوڑے برسا رہا ہے, ایسا کوڑا مارتا تھا بلال کی پیٹھ پر کے بلال کی جلد کوڑے میں چپک کر کے آ جاتی تھی, بلال کی پیٹھ پر نشان بن جاتا تھا. کیسے کیسے ظلم برداشت کیے ہیں نبی کے وفادار نے, نبی کے چہیتے نے. مسلمانوں ہم پر تو کوئی بھی ظلم نہیں ہوتا ایسا, ہم پر تو کوئی کوڑا نہیں برسا رہا ہے, ہم پر تو ایسی کوئی مصیبت نہیں ہے. بلال کے جسم اندر پر امیہ بن خلف کوڑے مار کر کے ان کو گھائل کر رہا ہے. ان کی جسم اندر پر ان کی پیٹھ پر اتنے کوڑے مارے جب امیہ بن خلف تھک گیا کوڑے مارتے مارتے, اللہ کے مقدس نبی کے وفادار کو کپتی ہوئی زمین پہ لٹا دیا. وہ زمین جس پہ انڈا رکھ دو تو انڈا ابل جائے, کپتی ہوئی ریت ہے. قسم خدا کی بلال حبشی نبی کے وفادار کو کپتی ہوئی زمین پہ لٹا دیا. امیہ بن خلف دل تانگے کوڑے مارنے شروع کی, کوڑے مار کر جب تھک گیا اس نالائق ناہنجار امیہ بن خلف نے بلال کے سینے پہ بھاری پتھر رکھ دیا. نیچے کپتی ہوئی زمین سینے پہ بھاری پتھر ہے. مسلمانوں تاریخ پڑھا کرو, قسم خدا کی تم کبھی ہنسو گے نہیں. تم تاریخ پڑھو گے دل کے آنسو تمہارے نکلیں گے, جو آنکھوں کے راستے باہر گریں گے جا کر کے. تاریخ گواہ ہے, زمین تپتی ہوئی ریت پر بلال حبشی کو لٹا دیا گیا, نبی کے وفادار کو لٹا دیا گیا, نبی کے چہیتے کو لٹا دیا گیا. سینے پہ بھاری پتھر ہے, امیہ بن خلف اس پتھر پر کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے اے بلال اپنی زبان بند کر لے ورنہ تو ہلاک ہو جائے گا. اے زبان, اے بلال تو اپنی زبان کو لگام دے دے ورنہ تیری زبان کاٹ دی جائے گی. بلال نے ارشاد فرمایا امیہ بن خلف یہ تیرے کوڑے بلال کی زبان کو بند نہیں کر سکتے. اے امیہ بن خلف یہ تیرے بھاری پتھر بلال کے سینے سے عشق مصطفیٰ کا چراغ بجھا نہیں سکتا. بلال سے بار بار کہہ رہا امیہ بن خلف, اے بلال مان جا بند کر دے نبی کے تذکرے کرنا, بند کر دے نبی کا نام لینا ورنہ تیری روح نکل جائے گی, تو ہلاک ہو جائے گا. سینے پہ بھاری پتھر ہے, نیچے دبتی ہوئی زمین ہے. بلال نے ارشاد فرمایا اے امیہ بن خلف دنیا کی طاقت میں کی طاقت نہیں ہے جو بلال کی زبان کو بند کر سکے, اس لیے کہ جس بلال کے سینے میں عشق مصطفیٰ سما چکا ہے محبت رسول کی شمع روشن ہو چکی ہے. اب چاہے آنے آئے چاہے طوفان آئے, تو جیسے کتنے کافر آ جائے بلال کی زبان کبھی بند نہیں ہو سکتی. زندہ باد زندہ باد. یہ ہے بلال نبی کا وفادار, اپنے سینوں میں عشق مصطفیٰ بسا لو, اپنے سینوں میں محبت رسول کا چراغ روشن کر لو. قسم خدا کی اگر یہ چراغ روشن ہو گیا تو ہماری دنیا بھی کامیاب ہے, آخرت بھی کامیاب ہے. نبی کی محبت بساؤ. یہی بلال حبشی ہیں, جب نبی کا وصال ہوا, وصال ہونے کے بعد بلال حبشی نے مدینہ چھوڑ دیا, کچھ دن تک مدینے میں رہے. مدینے میں رہنے کے بعد بلال کو بار بار نبی کی یاد آ رہی ہے, نبی کا غم ستا رہا ہے. بار بار جب نبی کی یاد آتی تو بلال حبشی کبھی مدینے کے در و دیار کو دیکھتے, دیواروں کو دیکھتے, زمین کو دیکھتے, ذروں کو اٹھا کر کے چومتے اور ارشاد فرماتے اے مدینے کے ذروں تم نے قدم نبی کا بوسہ لیا ہے, تم نے نبی کے قدموں کا بوسہ لیا ہے, میں تمہیں چوم لیتا ہوں. جب بلال کی بے قراری اور بڑھ گئی, استرابی کا عالم آ گیا, پریشانی کا عالم آ گیا, جب غم نے ستایا تو مدینہ چھوڑ دیا بلال کے, شہر حلب میں جا کر کے رہنے لگے. 6 مہینے شہر حلب میں جا کر کے رہے. یہاں 6 مہینے کے بعد ایک رات ایسی آئی
आई, एक नूरानी रात आई, जिस रात में बिलाल आराम फरमा रहे थे ये प्यारे आका ख्वाब में तशरीफ ले आए। इरशाद फरमाया, ए बिलाल तुमने मदीना क्यों छोड़ दिया, ए बिलाल तुम मदीने से क्यों चले आए, ए बिलाल क्या तुमको मदीना पसंद नहीं है, क्या तुमको मेरी याद नहीं आती। कसम खुदा की बिलाल की आंख खुलती है, बिलाल बेकरारी के आलम में उठते हैं, इस्तराबे के आलम में उठते हैं, अपनी ऊंटनी तैयार करते हैं, तैयार करने के बाद मदीने के लिए सफर शुरू कर देते हैं, रखते सफर बांधा सामान, सफर बांधा मदीने की जानिब, रवा दबा है नबी का वफादार, जो अभी मदीना छोड़ के 6 महीने पहले आए थे, फिर मदीने के लिए जा रहे हैं, तशरीफ ले जा रहे हैं। मदीने पहुंचते हैं कुछ रोज के बाद, जैसे ही मदीने पहुंचे सबसे पहले मस्जिद नबी में आका को तलाश किया, आका ना मिले, मदीने के ताजदार ना मिले, मस्जिद नबी में नबी को तलाश के नबी को ना पाया, फिर अकदस में देखा नबी ना मिले, फिर ख्याल आया नबी तो नबी का तो विसाल हो गया है, मजारे पर अंबर पर जाकर के लिपट कर रोने लगे, या रसूल अल्लाह आपने तो बुला लिया है बिलाल को, आपको दुनिया से पर्दा पोच हो चुके हैं। उधर पूरे मदीने में कोहराम मच गया कि बिलाल आए हैं, नबी के मुअज्जिन आए हैं, नबी के वफादार आए हैं, पूरे मदीने में कोहराम बरपा है, हलचल मच गई, लोगों में जज्बे जज्बे इश्क पैदा हो गया, और ये मुश्ताक हो गए तमाम लोग बिलाल हबशी का दीदार करने के लिए, नबी के मौजन का दीदार करने के लिए, काफिलों के काफिले चले जा रहे हैं। उधर बिलाल रो रहे हैं मजारे पुरअनवर पर, या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, या हबीब अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाह के रसूल अल्लाह करीम आप पर दुरूद सलाम हो, आपने बिलाल को बुला लिया है, बिलाल को और गम के आलम में डाल दिया है, बिलाल किसका दीदार करेगा। बिलाल ये कहकर के बहुत तशरीफ लाए कि लोगों ने बिलाल के हाथों को चूमना शुरू कर दिया, लोगों ने बिलाल से गले मिलना शुरू कर दिया, लोगों में जज्बा पैदा होने लगा, बच्चे बूढ़े खवातीन इस्लाम तमाम बिलाल के दीदार के लिए आ गए। कुछ सहाबा किराम आगे बढ़े, अर्ज करने लगे, ए बिलाल नबी के मुअज्जिन आज आज वही अजान सुना दो जो नबी के दौर में सुनाया करते थे। बिलाल को देख करके बिलाल की अजान भी लोगों को याद आ गई, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। बिलाल हबशी इरशाद फरमा रहे हैं, नबी के पाकीजा मुअज्जिन इरशाद फरमा रहे हैं, ऐ लोगो सकत नहीं है, हिम्मत नहीं है, ऐ लोगो जरूरत नहीं है, पावर नहीं है, शक्ति नहीं है, ऐ लोगो मैं अजान नहीं पढ़ सकता, इसलिए कि जब मैं अजान पढ़ा करता था तो नबी का चेहरा सामने हुआ करता था, अब मैं किस के चेहरे को देखूंगा। कसम खुदा की बिलाल की आंखों में अश्क आ गए, बिलाल रोने लगे। सहाबा किराम ने मशवरा किया, अगर बिलाल किसी की बात को मानेंगे तो वो हसनैन करीमैन है जिनकी बात को माना जाएगा। हसनैन करीमैन को बुलाया गया, हसनैन करीमैन जैसे ही सामने आए बिलाल और रोने लगे, इसलिए कि नबी का चेहरा नबी के जिस्म में अथर नजर आने लगा, नबी की छवि नजर आने लगी। हसनैन करीमैन को देख करके बिलाल की आंखें और ज्यादा अश्कबार हो जाती है। बिलाल प्यार से दोनों लालों को चूमते हैं उठा करके, बड़ी मोहब्बत फरमाते हैं बिलाल और इरशाद फरमाते हैं, ए हसनैन करीमैन तुम मेरे नबी के चहीते हो, तुम मेरे नबी के लाडले हो, तुम्हें देख करके नबी का जलवा याद आ गया, तुम्हें देख करके नबी की याद और ताजा हो गई। इतना कह ही रहे थे कि हसनैन करीमैन ने इरशाद फरमा दिया, ए नाना जान के मौजिन बिलाल आज वही अजान सुना दो जो हमारे नाना जान के सामने पढ़ा करते थे। अल्लाह अकबर, बिलाल मना करे तो करे कैसे, अब बिलाल इनकार करे तो करे कैसे, अब बिलाल के अंदर हिम्मत नहीं है मना करने की, अब बिलाल के अंदर जुर्रत नहीं है इनकार करने की, इसलिए कि बड़ी पावर ने कह दिया कि बिलाल सोच रहे हैं अगर अब यहां मना कर दिया तो नाना जान को तकलीफ होगी, नाना जान मैदान महशर में सवाल कर देंगे कि तुमने मेरे नवासों की बात नहीं मानी थी। बिलाल की उंगली पकड़ते हैं हसनैन करीमैन, चबूतरे पर चढ़ा देते हैं बिलाल, नबी का मुअज्जिन तमाम मजमा लगा हुआ है मक्के के मदीने के अंदर, बच्चे बड़े बूढ़े सब हाजिर हैं बिलाल की अजान सुनने के लिए, सबकी सबका दिमाग उधरी लगा हुआ है, सबका ज़हन बिलाल की तरफ लगा हुआ है कि आज बिलाल वही अजान पढ़ेंगे जो नाना जान के दौर में सुनाया करते थे, जो नबी कौनैन के दौर में सुनाया करते थे। बिलाल जी मुझे अल्लाह तआला अनहो हसनैन करीमैन का चेहरा देखते हैं, हसनैन करीमैन सामने खड़े हैं, चेहरा देखते हैं, फिर हसनैन करीमैन ने इरशाद फरमा दिया, आप बिलाल अजान पढ़ते क्यों नहीं है, अजान सुना दीजिए, अजान सुनना है। कसम खुदा की बिलाल अपने आप को रोक ना पाए और अजान के कलमात को अजान के जुमलों को यूं अदा करा, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। खुदा क्या मंजर होगा जिस वक्त बिलाल ने 6 महीने के बाद
مزید مدینے میں اذان پڑی ہوگی کیا کیفیت ہوئی ہوگی اس وقت مسلمانوں کو صبر کرو جن کی پوائنٹ کو کرجش دو اپنی بدھی کو گھماؤ اپنے ذہن کو گھماؤ جب بلال نے پکارا تھا اللہ اکبر قسم خدا کی آسمان کی اڑتے پرندے اذان بلالی پر لبیک کہہ رہے تھے چلتی ہوئی ہوائیں تھمنے لگی تھی سمندر کی مچھلیوں میں جوش پیدا ہو گیا کہ آج بلال اذان پڑھ رہے ہیں سب کچھ ساکن ہو گیا گھڑیاں رک گئیں چھڑ رک گئے پل رک گئے بلال کی اذان کو سننے کے لیے پھر بلال آگے بڑھتے ہیں اور عرض کرتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ قسم خدا کی مدینہ میں کہرام برپا ہے آنکھیں عشق بار ہیں لوگ رو رہے ہیں نبی کا دور یاد آ گیا نبی کا زمانہ یاد آ گیا مسلمانوں یہ نبی کا وفادار بلال حبشی نبی کا مؤذن اذان دے رہا ہے لوگ نبی کی محبت میں رو رہے ہیں زارو قطار پھوٹ پھوٹ کر کے مدینے کے لوگ رو رہے ہیں مدینے کی زمین آنسو سے گیلی ہو گئی ہے مدینے کی سرزمین پر آنسو ہی آنسو نظر آتے ہیں ایسا لگتا ہے ان آنسوؤں سے زمین پر آسمان سے بارش ہو گئی ہے اتنے آنسو ٹپکے نبی کی محبت میں مسلمانوں بلال اذان پڑھتے جا رہے ہیں آگے یوں عرض کر رہے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ قسم خدا کی جب بلال نے ان کلمات کو ادا کیا اپنی نگاہوں کو اٹھایا جب دیکھا کہ نبی سامنے موجود نہیں ہے بلال کے دل پہ کمتری ہو گیا بلال زمین پر گر جاتے ہیں بے ہوش ہو جاتے ہیں تو مسلمانوں الزیہ بھوج کے زندہ دل مسلمانوں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بلال حبشی 6 مہینے کے بعد مدینے میں اذان دینے کے لیے آ رہے ہیں نبی کی محبت کا اظہار کر رہے ہیں اور مدینے والے بلال حبشی کو دیکھنے کے لیے ان کی اذان سننے کے لیے اپنے گھروں کو چھوڑ کے آ رہے ہیں بلال کی اذان کو سن رہے ہیں الزیہ بھوج کے زندہ دل مسلمانوں ہماری الفت کہاں گئی ہمارا کردار کہاں گیا ہمارا وقار کہاں گیا ہمارا نبی سے پریم کہاں گیا ہماری نبی سے محبت کہاں چلی گئی تم بلال تھے جو نبی کی محبت میں اپنی جان نثار کر گئے آج ہم غلام ہیں کہ اپنا قیمتی وقت بھی نبی کی محبت میں صرف نہیں کر سکتے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اولیاء کرام نعرہ تکبیر زندہ باد زندہ باد ہمارے پاس وقت نہیں ہے ہم یہ سوچتے ہیں کہ مولویوں کا کام صرف چیخنا چلانا ہے نئے مسلمانوں حالات کا تقاضا اس وقت الگ ہے اس وقت اصلاح معاشرہ کی ضرورت ہے لچھے دار تقریریں کرنے سے اس وقت میں سمجھتا ہوں اتنا فائدہ نہیں ہے کہ اس وقت نصیحت آمیز تقاریر ہو تاکہ ہماری قوم تک وہ درس پہنچے لیکن ہماری قوم کی آنکھیں نہیں کھلتی ہیں مسلمانوں ہماری قوم کی آنکھوں پہ غفلت کا لحاف چڑھ چکا ہے غفلت کا کور چڑھ چکا ہے ہمارے ذہن کے اندر دل کے اندر وہ تھنکنگ نہیں ہے کہ ہم اسلام کے لیے کوئی کام کریں معاملہ نوجوانوں نے یہ بنا رکھا ہے بات کہتا ہوں ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں مسلمانوں خدا کا خوف دل میں لے کر کے بولتا ہوں آج ہمارے معاشرے کے اندر یہ ماحول مقررین نے شورا نے بنا دیا بنوایا ہم نے اور آپ نے ہے ان کو بے حساب نظرانے دے دے کر کے ایک نائٹ کے 40,000 ون آور کے 40,000 50,000 نظرانے دے کر کے ایمانداری سے بتانا زندہ دل مسلمانوں علماء اکرام کا قافلہ موجود ہے بڑی ذمہ داری کے ساتھ حضرت کی دعائیں لیتا ہوا عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے نوجوانوں نے 40,000 50,000 روپیہ دے کر کے مقررین کے بھاؤ کو بڑھا دیا وہ مقرر جو بکنے آتے ہیں بکنے جو اپنی نائٹ کی قیمت طے کرتے ہیں ایسے مقررین سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا ایسے شورا سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا جو طے کر کے آئے مت بلاؤ اپنے اسٹیٹ پر ایسے مقررین ایسے شورا کو مت بلاؤ جگہ مت دو پہلے پوچھ لو یہ طے کرنے والا تو نہیں ہے اگر دینا ہی اپنی نیک کمائی کو تو اماموں کی تنخواہ بڑھاؤ جملہ کو بتاؤ اگر دینا ہے کہیں
تو ایم حضرات کی تنخواہ میں اضافہ کرو، مساجد مدارس میں صرف کرو۔ ایک بات اور بتا دوں، بوڑھا باپ گھر میں تڑپ رہا ہے دوا کے لیے، بوڑھی ماں تڑپ رہی ہے علاج کے لیے، اس کے علاج کے لیے اولاد کے پاس پیسے نہیں ہیں، آنے والے مقبرین کے لیے پیسے ہیں۔ 50,000 تو نکال دے گا چندہ کر کے، یہی چندے کو کسی غریب کی بیٹی کی شادی میں لگا دیا کر، ہماری نظر و نیاز کامیاب ہو جائے گا۔ لیکن نہیں، مسلمانوں کی دین بڑا قیمتی دین ہے، اس دین کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ بکنے والے مقررین کو مت بلاؤ، جو نبی کی وفاداری کا ثبوت دے ان کو بلایا کرو، جو نبی کی محبت میں آیا کرے ان کو بلاؤ، اماموں کی تنخواہ میں اضافہ کرو، اماموں کی قدر کیا کرو، ان کے مرتبے کو پہچانو۔ قادری ایک جملہ کہنا چاہتا ہے، دل کی تختی پہ نوٹ کرنا، امام سر کا تاج ہے، پاؤں میں رکھنے کی جوتی نہیں ہے، امام ہمارے سروں کے تاج ہوا کرتے ہیں، تاج سر پہ رکھا جاتا ہے، جو چیز سر پہ رکھی جاتی ہے اس کا مرتبہ بلند ہوتا ہے۔ اور سن لو، کان کھول کر کے سن لو، جب تک اماموں کے پیچھے ہو تو زندہ ہو، اگر جس دن امام کے آگے آ گئے تو سمجھو مردہ ہو۔ اس لیے نعرے رسالت، نعرے غوثیت، مسلک اعلی حضرت فیضان اولیاء اکرام مفتی مہمان صاحب تبلا، نعرے تکبیر۔ جس دن انتقال ہوگا پوری زندگی امام ہمارے آگے، مسلح پہ آگے، اسٹیج پہ آگے، تقریروں میں آگے، ہر معاملات میں، جب تک آپ زندہ ہو امام تمہارے آگے ہیں۔ اور جس دن ہم دنیا سے جائیں گے امام پیچھے ہوگا، ہم آگے ہوگے، تو سمجھ لینا اگر امام سے آگے بڑھو گے تو مردہ ہو جاؤ گے، امام کے پیچھے چلو گے تو آباد ہو جاؤ گے۔ قدر کرو، دینی تعلیم کی قدر کیا کرو، دینی تعلیم سکھاؤ اپنے نونہالوں کو، سکھاؤ۔ انگلش بہت سکھا لی، میتھمیٹکس بہت پڑھا لی۔ ایک صاحب میرے پاس آئے، مجھ سے بولے مفتی صاحب تعویذ دے دیجیے۔ میں نے کہا کیا ہوا، کس بات کا تعویذ چاہیے، میں تعویذ بناتا نہیں ہوں، میں کوئی عامل نہیں ہوں، صرف ایک مولانا ہوں، مفتی ہوں۔ کہنے لگے میرا جوان بیٹا ہے، وہ مجھے فالو نہیں کرتا، میری ریسپیکٹ نہیں کرتا، میرا سمان نہیں کرتا، میری عزت نہیں کرتا۔ میں نے کہا آخر ایسی کیا وجہ ہے آپ کا سمان نہیں کرتا، آپ کی عزت نہیں کرتا، آپ کو فالو نہیں کرتا، آپ میں کوئی کمی ہے کیا؟ بولے نہیں مولانا صاحب، میں نے بہت کچھ اس کے لیے کیا۔ میں نے پوچھا کرتا کیا ہے؟ کہنے لگے مولوی صاحب، مفتی صاحب، میرا بیٹا انجینئر ہے، ایک فیکٹری میں سپروائزر ہے، اچھی تنخواہ کماتا ہے۔ میں نے کہا کتنا کماتا ہے؟ کہنے لگے 25,000 پر منتھ کماتا ہے، ایکسٹرا بھی انکم کر لیتا ہے، ایکسٹرا بھی کما لیتا ہے۔ میں نے کہا پڑھا کہاں تک ہے؟ کہنے لگے مولانا صاحب، مفتی صاحب، میں نے اس کی پڑھائی میں اپنی بیوی کے زیور تک بیچ دیے۔ اللہ اکبر، میں نے اپنی بیٹیوں کے زیورات بیچ کر کے بیٹے کی میں نے پڑھائی میں صرف کیا ہے۔ میں نے کہا واہ واہ، آنے والے تعویذ مانگنے والے بزرگ صاحب، آپ نے اس کی تعلیم میں دنیا سکھانے کے لیے اپنی بیوی کے زیورات کو بیچ دیا، بیٹیوں کے کنگن کو بیچ دیا، بیٹیوں کے سونا چاندی کو بیچ کر کے اس کو تعلیم دلائی ہے، آپ نے وہ تعلیم دلائی ہے جو تعلیم آپ کی عزت نہ کرا سکے۔ قسم خدا کی، آپ مدرسے میں اس سے کم خرچ کر کے اس کو حافظ قرآن بنا دیتے، اس کو عالم دین بنا دیتے، اس کو مفتی وقت بنا دیتے۔ قسم خدا کی، یہ کہنے کی نوبت نہ آتی کہ میرے بیٹے کے لیے تعویذ دے دو، بلکہ اے بزرگ صاحب، معاشرے کے اندر، سوسائٹی کے اندر، سماج کے اندر آپ تو یہ کہتے، اے پروردگار عالم، جیسا میرا بیٹا ہے حافظ قرآن ہے، مفتی وقت ہے، عالم دین ہے، اے اللہ تو سب کو ایسے بیٹے عطا کر دے۔ زندہ باد، بہت اچھی بات۔ نہیں سکھاتے ہیں ہمیں تو خواب دکھتے ہیں انگریزی تعلیم کے، ہمیں تو خواب دکھتے ہیں میتھمیٹکس پڑھانے کے، ہمیں تو خواب دکھتے ہیں بایولوجی پڑھانے کے، ہمیں تو خواب دکھتے ہیں انجینئر بنانے کے، گورنمنٹ کی جاب دلانے کے لیے۔ قادری کا جملہ نوٹ کرو، دل کی تختی پہ نوٹ کرنا، ایمانداری سے نوٹ کر لینا، جس قوم میں پڑھائی کا مقصد، جملہ نوٹ کر لینا، جس قوم میں پڑھائی کا مقصد نوکری ہو، کیا ہو؟ نوکری۔ جس قوم میں پڑھائی کا مقصد نوکری ہو،
उस कौम से नौकरी पैदा होते रैबर पैदा नहीं होते। उलमाए किराम की खास तवज्जो, ये जानते हैं मदरसों में पढ़ करके मदरसों की सोबतें बर्दाश्त करके तब किसी लायक बनते हैं, किसी स्टेज के मुकर्रर बनते हैं, किसी मुसल्ले के इमाम बनते हैं, किसी कौम के रहबर बनते हैं। जिस कौम में पढ़ाई का मकसद नौकरी हो तो उस कौम से नौकर पैदा होते हैं। इसलिए कि दीनी तालीम की पढ़ाई का मकसद नौकरी नहीं है, दीनी तालीम सिखाने का मकसद नौकरी नहीं, गुलाम बनाना नहीं है, बल्कि दीनी तालीम का मकसद रहबर बनाना है। इसीलिए मदारिस इस्लामिया से जितने भी फारिगीन होते हैं, किसी के बाप का नौकर नहीं, किसी के मोहताज नहीं, किसी मुसल्ले का इमाम बनते हैं, किसी स्टेज का मुकर्रर बनते हैं, किसी स्टेज का शायर बनते हैं, पूरी कौम को अपने अंदर ले लेते हैं, पूरी कौम पर हुकूमत करते हैं। ये है दीनी तालीम का असल मकसद। सिखाओ अपनी औलाद को दीनी तालीम, सिखाओ अपनी औलाद को दीन का रहबर बनाओ। अंग्रेजी सिखाने वाले बाप अगर देखेंगे तो नौकर ही बन सकते हैं। मुसलमानों ने दीन बड़ा दीन की दीन है, बड़ी मेहनतों से हमको ये दीन मिला है। तारीख उठाओगे तो मालूम चलेगा इस दीन के लिए कितनी कितनी बड़ी मुश्किलें बर्दाश्त की है हमारे तुम्हारे पैगंबर ने, पैगंबर के घराने ने कितनी कितनी बड़ी मुश्किलें बर्दाश्त की है। मुसलमानों तारीख उठा करके देखा करो, इसी दीन के लिए जब मेरा तुम्हारा पैगंबर ताइफ की सरजमीन पर दीन की तबलीग के लिए पहुंचा था, ताइफ वालों ने मेरे तुम्हारे नबी के रुखसार पर पत्थर मारे थे, मेरे तुम्हारे नबी के चेहरे पर पत्थर मारे थे। वो नबी है कौनो मकान जिसके रुखसार को देखने के लिए जन्नत की पूरे तरसे, जिसके रुखसार को देखने के लिए मलाइका तरसे, जिसको जिसके रुखसार को देखने के लिए 400 साल तक एक कार में सांप तरसता रहा। आइए मुसलमानों, सांप का तस्किरा आ गया, ये वो माँ है मुकद्दस है जिसमें आप दादा मियां को भी याद कर रहे हैं, ये वो माँ है मुकद्दस है जो कि यारे कारे नबी की याद ला रहा है, जो कि नबी का वफादार है उसकी भी याद दिला रहा है। इसी महीने की 22 तारीख को, 22 जमादिल आखिर शरीफ को मेरे तुम्हारे नबी के प्यारे वफादार सहाबी सिद्दीक अकबर का विसाल हुआ, जिसके बारे में नबी ये कोनो मकान ने इरशाद फरमाया, अगर मेरे पास कोई नबी होता तो मैं सिद्दीक होते। इसलिए कि सिद्दीक का मर्तबा तमाम सहाबा में बड़ा है, इसलिए नबी ये कोनो मकान ने फरमाया कि मेरे पास कोई भी होता तो सिद्दीक होते। 400 साल तक एक गार में सांप तरसता रहा नबी के दीदार करने के लिए, उसी नबी के नुकसान पर पत्थर मारे जा रहे हैं, वो सिद्दीक वफादार है। नबी के साथ एक गार में प्रवेश करते हैं, नबी के साथ एक गार में एंट्री करते हैं, जबर की तख्ती पर हाथ रख के देखो, दिल पर हाथ रख के देखो, सीने पे हाथ रख के देखो कि हम नबी से कितना प्यार करते हैं, हमने नबी के लिए कितनी कुर्बानी पेश की है, हमने नबी के लिए कितना वक्त खर्च किया है, हमने नबी के लिए अपना कितना टाइम खर्च किया है। उस सिद्दीक से पूछो जिस सिद्दीक के साथ दोनों जहां का मालिक और मुख्तार प्यारा महबूब साथ में है। एक तंग तारीख कार में मेरा तुम्हारा पैगंबर सिद्दीक अकबर के साथ है, सिद्दीक अकबर के पहलू पे सर रख के मेरे तुम्हारे नबी आराम फरमाने लगे। सिद्दीक की नजर गार की तंग तारीकी में पड़ती है, सिद्दीक आजम सिद्दीक अकबर ने मुलायजा फरमाया कि गार के अंदर सुराख है, सुना है कि इस गार में सांप रहता है, मोटा सांप है। सिद्दीक अकबर ने अपना कुर्ता फाड़ा, नबी की मोहब्बत में उस गार के तमाम सुराखों को बेवस कर दिया, उस गार के तमाम सुराखों को बंद कर दिया, कपड़ा खत्म हो गया, कुर्ता फट करके गार के सुराखों में लग गया। मुसलमानों कुर्बान जाओ सिद्दीक अकबर की राहों पे, कुर्बान जाओ सिद्दीक अकबर की मोहब्बत पे, कुर्बान जाओ। मोहब्बत करने वाला हो तो ऐसा हो, जानिसार करने वाला हो तो सिद्दीक जैसा हो। उसी सिद्दीक का महीना है जिस महीने की 22 तारीख को सिद्दीक अकबर का विसाल हुआ है। कसम खुदा की सिद्दीक अकबर ने तमाम गार के सुराखों में अपना कुर्ता लगा लिया, एक सुराग बचा, कपड़ा खत्म हो गया। सिद्दीक अकबर ने अपनी एड़ी लगा दी, अल्लाह होकर जिस पर एड़ी लगाई थी उसी में सांप बैठा हुआ था। सिद्दीक अकबर की एड़ी को बार बार चूमा, बार बार चूमा, बोसा दिया, किस किया सिद्दीक अकबर की एड़ी को, किस करता रहा अंदर सांप, ताकि सिद्दीक अपनी एड़ी हटाए तो नबी का दीदार कर लो। सांप का मकसद काटना नहीं था, सांप का मकसद
صدیق کو ایزا دینا نہیں تھا سات کا مقصد صدیق کو پرابلم میں ڈالنا نہیں تھا صدیق کو ڈسٹرب کرنا نہیں تھا صاحب نے بار بار صدیق کی ایڑی کو چوما صاحب نے بار بار صدیق اکبر کی ایڑی کو بوسا دیا لیکن صدیق نے ایڑی کو نہ ہٹایا اور زور سے غار پر ایڑی کو لگا دیا آخر میں مجبور ہو کر کے صاحب نے صدیق اکبر کی ایڑی میں کاٹ لیا اللہ اکبر وہ جان سار صدیق اکبر وہ صدیق اکبر ہے جب نبی چل رہے ہیں تو کبھی نبی کے دائیں چل رہے ہیں کبھی نبی چل رہے ہیں تو کبھی بائیں چل رہے ہیں کبھی آگے چل رہے ہیں کبھی پیچھے چل رہے ہیں پوچھنے والے نے پوچھ لیا صدیق ایک سائٹ سے کیوں نہیں چلتے نبی کے پیچھے کیوں نہیں چلتے نبی کے ایک طرف چلو نہ آگے کیوں چلتے ہو وہ صدیق اکبر کا پیارا جواب سنو صدیق فرماتے ہیں اے میرے دوستو تم پوچھتے ہو میں نبی کے آگے کیوں چلتا ہوں نبی کے دائیں بائیں کیوں چلتا ہوں نبی کے پیچھے کیوں چلتا ہوں تو سنو سنو صدیق نبی کے آگے اس لیے چل رہا ہے کوئی نبی کے آگے سے وار کرے گا دشمن تو صدیق اپنے سینے پہ لے لے گا نبی کو تکلیف میں نہیں ڈالے گا دائیں بائیں اس لیے چلتا ہے صدیق کے کوئی دائیں بائیں سے وار کرے گا تو صدیق اپنے بازو پر لے گا صدیق اپنے کاندھوں پہ لے لے گا لیکن نبی کو تکلیف میں نہیں ڈال سکتا پیچھے اس لیے چل رہا ہے صدیق کوئی پیچھے سے وار کرے گا تو صدیق اپنے پیٹ پہ تیر کھا لے گا لیکن نبی کے جسم پر لگنے نہیں دے گا وہی صدیق غار میں سانپ نے کاٹ دیا ایڑی میں جب ایڑی میں سانپ نے کاٹا آپ نے برداشت کر لیا لیکن ایک فکر ستانے لگی ایک غم ستانے لگا صدیق کو اس غم نے ستایا صدیق کو اس فکر نے ستایا صدیق دل ہی دل میں یہ سوچ رہے ہیں اگر اس سانپ کے زہر نے میرے جسم میں صلاحیت کر گیا یہ اگر زہر میرے جسم میں پھیل گیا میری باڈی میں پھیل گیا تو جسم اس زہر کی وجہ سے میرا انتقال ہو جائے گا میں دنیا سے چلا جاؤں گا جب میں دنیا سے انتقال کر جاؤں گا میری ایڑی ہٹ جائے گی سانپ باہر آ جائے گا نبی کو تکلیف دے گا نبی کے کاٹ دے گا یہ فکر صدیق کو ستا رہی تھی کہ صدیق کی آنکھیں اشکال ہوتی ہے صدیق رونے لگتے ہیں جیسے ہی صدیق اس فکر میں رونے لگے اس غم میں رونے لگے آپ کے آنسو نکلے نبی کے چہرے اتھر پر جب صدیق کا آنسو گرا ٹھنڈک محسوس کی میرے آقا نے نبی کے وفادار کے آنسو سے نبی نے ٹھنڈک محسوس کی نبی کی آنکھ کھل جاتی ہے نبی نے دیکھا صدیق رو رہے ہیں زارو قطار صدیق سے ارشاد فرمایا اے صدیق تمہیں کس چیز نے رلا دیا تم کیوں رو رکھے ہو فرض کرتے آقا حضور مجھے ایک فکر ستا رہی ہے مجھے غم ستا رہا ہے میرے پاؤں میں سانپ نے کاٹ لیا ہے میری ایڑی میں سانپ نے کاٹ لیا یہ فکر ہے کہ یا رسول اللہ اگر میں دنیا سے چلا گیا تو سانپ آپ کو تکلیف دے دے گا سانپ آپ کو کاٹ لے گا اللہ اللہ پیارے آقا نے اپنا لوہا پہ دہن لگایا صدیق کو آرام مل گیا سانپ کو باہر بلایا گیا سانپ باہر آیا اور عرض کرنے لگا یا رسول اللہ گستاخی معاف کی جائے اے صدیق میری گستاخی معاف کی جائے اے صدیق میں تمہارے کاٹتا لگی یا رسول اللہ میں آپ کے وفادار کے کبھی نہیں کاٹتا میں نے تو ان کی ایڑی کو بوسا دیا تھا میں نے تو ان کی ایڑی کو بار بار چوما تھا یا رسول اللہ آپ کے محبوب نے ایڑی کو اور زور سے لگا دیا تو مجھے آپ کا دیدار کرنا تھا میں نے سوچا آج موقع ملا ہے تو نبی کا دیدار کر لو قسم خدا کی نبی کے دیدار کے لیے سانپ بھی مرتاق ہے نبی کے دیدار کے لیے کائنات کا ذرہ ذرہ آرزو کرتا ہے نبی کی بارگاہ میں عرض کر رہا ہے سانپ اے اللہ کے پیغمبر میری گستاخی معاف کی جائے نبی نے لعاب دہل لگا کر کے صدیق کو شفا دے دی لیکن تقریباً کتابوں میں آیا ہے 12 سال یا 22 سال یا 17 سال کے بعد اس زہر نے پھر اپنی کوشش کی پورے جسم میں پھیل گیا صدیق کے زہر اور 22 تاریخ اسی مہینے کو صدیق کا وصال ہو گیا تو معلوم چلا کہ نبی کے وفادار ایسے ہوا کرتے ہیں جو اپنی جانوں کو نبی کے نام پر نثار کر دیا کرتے ہیں تو ہمیں بھی چاہیے اگر ہم صدیق کے ماننے والے ہیں ہم غلامان مصطفیٰ ہیں اگر اپنی جان قربان نہیں کر سکتے تو اپنا قیمتی وقت رسول اللہ کی بارگاہ میں ضرور پیش نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت بس لگے اعلی حضرت مفتی مہمان رضا صاحب قبلہ نعرہ تکبیر پریشان تو نہیں ہو رہے ہو پریشان تو نہیں ہو رہے ہو محبت پیدا کرو عشق رسول پیدا کرو ایسا عشق رسول پیدا کرو جیسا عشق رسول صدیق کے سینے میں پیدا ہوا تو صدیق صدیق نہ رہے صدیق کے اکبر بن کے چمکے جیسا عشق عثمان غنی کے سینے میں پیدا ہوئے تو عثمان غنی پوری دنیا کے لیے بن کے چمکے ایسا عشق پیدا کرو جیسا عشق علی کے سینے میں پیدا ہوا
तो अली अली ना रहे सारी कायनात के लिए मुश्किल कुचा बन के चमके। ऐसा इश्क सीने में पैदा करो जैसा इश्क उमर के सीने में पैदा हो गया, तो उमर उमर ना रहे उमर फारूक के आजम बन के चमके। ऐसा इश्क सीने में पैदा करो जैसा इश्क हुसैन के सीने में पैदा हुआ, तो हुसैन हुसैन न रहे जन्नती नौजवानों के सरदार शहीद शोदा बन के चमके हैं। ऐसा इश्क सीने में पैदा करो जैसा इश्क ख्वाजा पिया ने अपने सीने में पैदा किया, गौसे आजम ने अपने सीने में पैदा किया, अब्दुल कादिर ने अपने सीने में पैदा किया, तो अब्दुल कादिर न रहे सारी कायनात के लिए गौसे आजम बन के चमके। मुर्दीन मुर्दीन न रहे सारी हिंद के लिए ख्वाजा पिया बन के चमके। अलाउद्दीन अलाउद्दीन न रहे साबिर कदरी बन के चमके। मदारे पाक न रहे बल्कि बुद्धिउद्दीन जिंदा शाह मदार बन के चमके। इमाम अहमद रजा खान इमाम अहमद रजा खान न रहे बल्कि इस इश्क की बुनियाद पर आला हजरत बन के चमके हैं। मुस्तफा रजा खान न रहे इसी इश्क की बुनियाद पर सारी कायनात के लिए मुफ्ती आजम हिंद बन के चमके हैं। और कहने दो दिल की तख्ती पे नोट करो यही इश्क की बुनियाद है, यही इश्क का मामला है कि अख्तर रजा ना रहे इसी इश्क की बुनियाद पर सारी कायनात के लिए ताजी शैया बन के अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत बस लगे आला हजरत फैजाने ताजो शरिया फैजाने ताजो शरिया नारे तकबीर। वाह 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 क्या बात है। हम इश्क नहीं करते, हम मोहब्बत नहीं करते, हम नफरतें बांट रहे हैं। हम नफरतों में पड़ चुके हैं, इख्तलाफ में पड़ चुके हैं। मुसलमानों को पैगाम देकर के रुखसत होना चाहता हूं, इसलिए कि आपकी तादाद कम है लेकिन कोई गम नहीं है, इसलिए कि आप जिंदा दिली के साथ सुन रहे हैं। एक मैसेज लें, पैगाम लें, संदेश मुझसे लें, इसलिए कि मैं अपनी तकरीर के आखिर में एक जुमला जरूर कहता हूं, एक सेंटेंस जरूर बोलता हूं, इख्तलाफात खत्म कर। अगर आज हमने इख्तलाफात खत्म कर दिए तो समझ लेना जीत हमारी है, फतेहयाबी हमें मिली। आज हम पट गए सिलसिलों में, पट गए फिरकों में, पट गए। और आज हमने ये बना रखा है कि तू रजवी है तू मदारी है, मैं रजवी हूं तू मदारी है, तू चिश्ती है तू फला है तू फला है। बताइए ये हमारा किरदार नहीं है, ये हमारे लिए नहीं होना चाहिए। हम सब एक हैं, ऐलान करो पूरी दुनिया को बता दो कि रजवी है तो हमारा है, मदारी है तो हमारा है, शाह शराफत का मानने वाला है तो हमारा है, शाहजी मीना का मानने वाला है तो हमारा है, आला हजरत का मानने वाला है तो हमारा है, बदीउद्दीन जिंदा शाह मदार का मानने वाला है हमारा है। गोया के दुनिया में जितने वली हैं किसी भी वली का मानने वाला है तो हमारा है। जब ये मिशन हमारा बन जाएगा तो किसी जालिम में किसी दुश्मन में इतनी ताकत ना हो सकेगी कोई हमें तिरछी निगाह से देख सके, दुश्मन जेर हो जाएगा बातिल जेर हो जाएगा। मिशन बना लो, हमारे इश्क़ से पैगाम जाना चाहिए। और आखिरी बात, और अपनी औलाद को दीनी तालीम से आरास्ता पैरास्ता कर दो, सिखाओ, सब कुछ सिखाते हो, सब कुछ सिखाते हो। अभी बच्चा पढ़ चढ़ करके थोड़ा सा बड़ा होता है, उसे डांस सिखा दिया जाता है, उसे नाचना सिखाया जाता है, उसको गाने सिखाए जाते हैं, और जब वो डांस करता है नाचता चचा के सामने बेशरम चचा बहुत खुश होता है, बेशरम ताऊ बहुत खुश होता है, बेशरम मामा बेहया बहन बेहया माँ उस बच्चे की एक्टिंग पर हीरो हीरोइन की एक्टिंग पर खुश होकर के उसको दाद देते हैं, कहते बेटा शाबाश तूने बहुत अच्छा डांस किया, बहुत अच्छा नाचा है, शर्म करो मुसलमानों, हम दुनिया में इसलिए नहीं आए, हम दुनिया में जीने आए हैं तो इश्क मुस्तफा में जीने आए हैं, मोहब्बत रसूल में जीने आए हैं, मोहब्बत का पैगाम पूरी दुनिया को दे दो, इख्तलाफात की दुनिया खत्म करो, मोहब्बत की दुनिया बसा लो, और मोहब्बत की दुनिया ऐसी बसाओ कोई फर्क मत करो, अगर तुम्हारा गैर भी है उसको भी मोहब्बत की निगाह से देखो, अगर तुम्हारा पड़ोस में हिंदू भी रहता है उसको भी मोहब्बत की निगाह से देखो, मुसलमान रहता है उसको भी मोहब्बत की निगाह से देखो। इसलिए कि किसी शायर ने कहा है कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा, कसम खुदा की अगर मोहब्बत का पैगाम हमने दुनिया में बांटना शुरू कर दिया तो जीत हमारी होगी, फतेह हमारी। ये मोहब्बत कहां से आएगी,
پانچ منٹ کے اندر اپنی گفتگو سمیٹ رہا ہوں, پریشان نہ ہونا, پانچ منٹ کے اندر گفتگو ختم ہو جائے گی. یہ محبت ہمارے اندر کہاں سے آئے گی؟ یہ محبت کا پیغام ہمیں جب ملے گا جب ہم علماء سے وابستہ رہیں گے, علماء اکرام کی قدر کریں گے, علماء اکرام کی ہم منزلت کو پہچانیں گے, دینی تعلیم اپنے بچوں کو سکھائیں گے. اس لیے کہ دینی تعلیم وہ تعلیم ہے. ایک نقطہ دے دوں میں آپ کو, آپ نے تعلیم میں بہت پڑھی ہے, آپ نے تعلیم ایجوکیشن کے معاملے میں بہت آگے ہوں گے. آپ نے بہت سنا ہوگا کہ کانوینٹ میں پڑھنے والا بچہ اکثر حادثے کا شکار ہو جاتا ہے, اسکول میں پڑھنے والے بچے اکثر حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں, کبھی کسی ایکسیڈنٹ میں ختم ہو جاتے ہیں, کبھی کڈنیپنگ میں ختم ہو جاتے ہیں, کبھی اور معاملات کے شکار ہو جاتے ہیں. لیکن سو بار اس رب العزت کی قسم مدرسے میں پڑھنے والے بچے کسی حادثے کا شکار نہیں ہوتے. آپ پوچھیں گے قادری وہ کیوں, تو میں نہیں کہتا, یہ آقا کی حدیث بولتی ہے. آقا فرماتے ہیں جو بچہ علم دین کے لیے, اللہ کے رسول کے دین کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے تو دنیا کی کارپیٹ پہ نہیں, دنیا کی قالین پہ نہیں, بلکہ وہ فرشتوں کے پروں پہ چلا کرتا ہے. اب کہنے دو قادری کو, جو فرشتوں کے پروں پہ چلے وہ حادثے کا شکار کیسے ہو سکتا ہے, حادثے کا شکار کیسے ہو سکتا ہے؟ دوسرا پوائنٹ نوٹ کرو, علماء کرام بیٹھے ہیں, ذمہ دار ہیں. یہ علماء ایسے نہیں بنتے بڑی بڑی کتابیں پڑھ کے تب جا کر کے عالم کی سنت ہمارے ہاتھوں میں تھمائی جاتی ہے, افتا کی سند ہمارے ہاتھوں میں دی جاتی ہے, مدرسے کی صحبتیں برداشت کر کے تب جا کے کسی مسلح کا امام بنتا ہے. ذرا سوچو تو صحیح, جو 12 سال 10 سال کاٹ کر کے مدرسے کی دال روٹی کھا کر کے آیا ہو کسی مسلح کو سنبھالنے کے لیے, اسی عالم دین کو آپ ٹارچر کریں, اسی امام پر آپ تانا زنی کریں, کیا گزرے گی اس کے دل پہ جس نے اپنے گھر چھوڑا, اپنے بال بچے چھوڑے, اپنی بہنوں کا, اپنی ماں کا, اپنے بھائی کا پیار چھوڑا, آپ کی خدمت کے لیے, آپ کے بچوں کو پڑھانے کے لیے, آپ کی اصلاح کرنے کے لیے اپنے گھر کو چھوڑ کر کے رات نہ دیکھی, دن نہ دیکھا. جب جب آپ حاضر ہوئے مسجد کے دروازے پر, امام نے دروازہ کھول دیا, آپ کی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیا, آپ کا بچہ بیمار ہے, لے کر کے چلے آئے, امام صاحب بچے پر چوک ڈال دیجیے, دم کر دیجیے. امام صاحب نے رات نہ دیکھی, دن نہ دیکھا, برسات نہ دیکھی, آپ کے بچے کے لیے خدا کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا دیے. اب سوچو تو صحیح, 12 سال 10 سال جو مدرسے میں کاٹ کر کے آپ کی مسجد کا امام بنا ہو, آپ اس کو گالی دو, آپ اس کو برا بھلا کہو, کیسا لگے گا اس کو؟ کیسا لگے گا یہ تو آپ خود سوچ سکتے ہیں. لیکن جب امام کو برا لگے گا, ایک عالم کو برا لگے گا. آقا فرماتے ہیں علماء میرے وارث ہیں, علماء نبیوں کے وارث ہوا کرتے ہیں. اب ظاہر سی بات ہے, جب وارثین کو برا کہا جائے گا تو مختار دو جہاں کو برا لگے گا, جب مختار دو جہاں کو برا لگے گا تو مالک و مولا کو برا لگے گا, پاک پروردگار کو برا لگے گا. جب اس کو برا لگے گا تو سمجھ لو کبھی آباد نہیں ہو سکتے. مدرسے میں پڑھنے والے طلبہ جب بڑے ہوتے ہیں, پروان چڑھتے ہیں, وہ کسی حادثے کا شکار نہیں ہوتے. دوسرا پوائنٹ یہ دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے نہیں سنا ہوگا, آپ نے بہت کم سنا ہوگا, اور بہت زیادہ یہ سنا ہوگا کہ کانوینٹ میں پڑھنے والے کی آنکھوں پر عینک چڑھ جاتی ہے, چشمہ چڑھ جاتا ہے, چار کتابیں پڑھ کر کے یہ کانوینٹ کے اسکول کی اندھا ہو گیا, آنکھوں کی بینائی چلی گئی, آنکھوں کی روشنی چلی گئی. لیکن سو بار رب العزت کی قسم ہے کہ مدرسے میں چار کتابیں نہیں, دو کتابیں, تین کتابیں نہیں, 10 کتابیں نہیں, بلکہ سینکڑوں ہزاروں کتاب علماء کرام کو پڑھائی جاتی ہے. یہ کانوینٹ اسکول کی چار کتابیں پڑھ پڑھ کر کے, چھوٹی چھوٹی کتابیں پڑھ کر کے, ابھی ہائی اسکول تک نہیں پہنچا کہ اندھا ہو کر کے بیٹھ گیا. ڈاکٹر نے کہہ دیا گلاس شیشہ چڑھے گا, عینک چڑھے گی, عینک چڑھ گئی, دوائیں چل رہی ہے. لیکن سو بار اس رب العزت کی قسم اور مصطفیٰ جانِ رحمت کا فیضان مدرسے کے طلبہ پہ دیکھو, مدرسے کے علماء پر دیکھو, ایک کتاب نہیں, دو کتاب نہیں, تین کتاب نہیں, چار کتاب نہیں, بلکہ ہزاروں سینکڑوں کتاب پڑھتے ہیں. بخاری یہ موٹی کتاب, یہ بڑی کتاب, ترمذی یہ موٹی کتاب, یہ بڑی کتاب, ابو داؤد یہ موٹی کتاب, یہ بڑی کتاب, نہ جانے کتنی احادیث کریمہ کی کتابیں, بڑی بڑی کتابیں علماء کرام اپنے سینوں میں محفوظ کر لیتے ہیں. کبھی آنکھوں پہ فرق نہیں پڑتا, کبھی آنکھیں اندھی نہیں ہوتی. اور فخر کی بات تو یہ ہے کہ اس منبر رسول پر نہ جانے کتنے حافظ قرآن بیٹھے ہیں. مقدس دنیا کی سب سے پوتر پستک ہولی بک آف اللہ, ہولی بک آف آلمائٹی اللہ, اس گریٹ ان دا ورلڈ نو بک اگینسٹ ہولی بک قرآن, کوئی کتاب نہیں ہے وہ مقابل قرآن کے. یہ اللہ کی مقدس کتاب قرآن ہے, جس قرآن کو حافظ قرآن مکمل لفظ تو لفظ, زبر تو زبر, زیر تو زیر, نقطے تو نقطہ یاد کر لیتا ہے. ایک زیر زبر ادھر سے ادھر نہیں ہوتا, ایک نقطہ ادھر سے ادھر نہیں ہوتا. کبھی آنکھوں کی پینائی نہیں جاتی, بلکہ بسر بسر دونوں.
सुभाना नारे तकबीर नारे रिसालत मसलके आला हजरत मुफ्ती मेवान रज़ा साहब क़िबला फैजाने कुरान फैजाने कुरान नारे तकबीर और सबसे बड़ा मुजज़ा कुरान का देख लो ये हाफिज़े कुरान कुरान को याद कर लेते बिना ही नहीं जाती फख्र की बात कहूंगा दुनिया में ना जाने कितने ऐसे हाफिज कुरान है जो नाबीना है इनको अच्छा कुरान याद कुरान का मुजिजा है इसलिए कि कुरान को देखने में शिफा कुरान को छूने में शिफा कुरान को पढ़ने में शिफा है मुसलमानों अब ये अहद कर लो आखिरी पैगाम लेकर के अब रुखसत होना चाहता हूँ आखिरी पैगाम दे करके मैं अपनी जगह लेना चाहता हूँ अब उठा लेना कुरान नोबेल पढ़ना बाद में पहले पढ़ना कुरान हिस्ट्री पढ़ना दुनिया की बाद में पहले पढ़ना मुस्तफा जाने रहमत की सीरत दुनिया की किताबें पढ़ना बाद में न्यूज पेपर पढ़ना बाद में टीवी चैनल खोलना बाद में पहले पढ़ना मुस्तफा जाने रहमत की मुकद्दस किताब कुरान कसम खुदा की अगर तुमने फजर की नमाज अदा करके कुरान को देखना पढ़ना शुरू कर लिया कहीं भी नाकाम ना हो गए हर जगह कामयाबी तुम्हारे लिए होगी वह अंतुम आलोना इन तुम तो मोमिनीन तुम्हारे लिए बुलंद दिया है तुम्हें कामयाब हो तुम्हें जाओ जलाल वाले बन जाओगे तुम्हारे लिए इज्जत होगी शर्त यह है कि ईमान वाले ये अहद करना इंशाअल्लाह करीम कि आज से हम उठेंगे फजर में तो फजर की नमाज अदा करके कुरान की तिलावत करेंगे अपने बच्चों को कुरान सिखाएंगे दीनी तालीम सिखाएंगे इंशाअल्लाह तुम ही बुलंद हो शर्त यह है कि ईमान वाले बन जाओ मोहब्बत रसूल सीरों में पैदा कर लो इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिलेगा तो मुकम्मल गुफ्तगू होगी वक्त बहुत हो गया आखिर में कहना चाहता हूँ कि मुझसे कहने में या आपसे सुनने में और जो मैंने बोला कि इस बोलने में किसी किसी की कोई भी अखलाक गलती हुई लफाज को माफ फरमाए हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए मैं सरेआम तौबा कर लेता हूँ अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वअतूबु इलैह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू